اساں جے قبرستان دے اندر 70,000 مانو ان عذاب دے اندر گرفتار ہویا انہاں دی قبروں دے اندر باہ بری گئی ہی انہاں جا ہتھ بدل ہویا پیر بدل ہویا اکڑو قرارو اساں جے قبرستان دے اندر آیو انہاں اچھڑی داڑھی والے قرارے اساں جے قبرستان میں اچھی کرے امام الانبیاء سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن دے متھوں درود شریف پڑھیو ان درود شریف جی برکت جی عزت کے اللہ 70,000 مانو جی قبروں جی کے جہنم جا کھورا ہویا انہاں 70,000 مانو جی قبروں کے جنت جا باغ بنائے چھڈیا حضرت علامہ مولانا زکریا صاحب پنج کتاب فضائل اعمال جی اندر درود شریف جی فضیلت جو واقعہ تو لکھے فرمائے حضرت حسن بصری وٹ ہکڑی مائی آئی عورت آئی اچھی کرے چیزے مونجی نیانی فوت تھی ویا مونجی نیانی گھن دنیا مجھو برکو مٹے ویا مہربانی کئو موکے وظیفو بدایو جو ما پانجی نیانی جی خواب میں زیارت گیا ڈسا مونجی نیانی قبر جی اندر کیڑے حال میں آ مونجی نیانی جی قبر جہنم جی کھڈن مجھو کھڈو آ یا جنت جی باغن مجھو باغا ادا ہیڈے ڈسن کے ڈسن دے دل ٹھرن دے بار کچھ کوڑے ایندا ہتے حضرت مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ ان کے وظیفہ بدایو یہ بیان بدھی کرے پنج عملی بھنوں کے بدھائے جو انہیں نہ تے ہڈوں بدھی وری تے ہڈوں کڈی ونجو بدھائیں نا گھر میں انشاءاللہ سے قصہ بدھائیں جو قصہ یاد تھی جان تا کے قصہ ان بہترین درود شریف دی فضیلت دے لحاظ سان وظیفہ بدائے چائی مائی ونی کرے عشاء جی نماز پڑھی کرے چار رکعات نفل پڑھی کرے ہر رکعات میں سورہ فاتحہ سان گڈ اللہ کو متکاثر پڑھی کرے سمی پو جس تڑی نٹ نہ چائی تس تڑی مدینے والے گھوٹ جے مت درود شریف پڑھندی رہ جا مائی درود شریف پڑھندی رہی نٹ اچھی وئی نٹ میں دسے دنیانی انہ جی قبر میں جہنم جی باتی برے ہتھ بدل پیر بدل ہن گندرف والا کپڑا پاتل ہن مائی صبح جو سویرے بھجن دی آئی روئی دی آئی اچھی کرے حضرت حسن بصری کے جیسے مہربانی کر کو وظیفہ بدھائے وہ نسکو بدھائے جو ماں وہ وظیفہ قیامو جی نیانی جی قبر جنت جو باغ بن جی ونے حضرت حسن بصری انہ کے فرمائے مائی ونی کرے صدقو جی جان صدقے جی صدقے اللہ تو جی نیانی جی قبر کے جنت جو باغ بنائے شدید ہوئی مائی آئی آ صدقو نہیں کرے سمی پیا بی رات تھیا حضرت حسن بصری نٹر میں ہا آرام جی اندر ہویا ڈسن تے ہکڑو بہترین باغ ان باغ جی اندر وڈو تختا بلند ائے بالا ان تخت جی متھو ہکڑی حسین و جمیل مائی بیٹھی آ ائے مسکرائے کرے ان جی متھے جی متھو نورانی تاج پاتل آئے حسن بصری کے دی فرمائے او حسن نے قبل ماں کے سنانے تو حضرت حسن بصری فرمائے نا نا ماں نہ تو سنانا ہے انہ مائی انہ حسین و جمیل شکری چیو سے ماں انہ مائی جی نیانی آیا ہے یہ کہا مائی تو وٹ آئی ہی وظیفے پوچھن جے لائے حضرت حسن بصری فرمائے او نیانی تجھی امر تجھی ماں مکے ہی بدھائیو ہوئے یہ تجھو خواب تجھی قبر تو انہ جے ابتلا گے تجھی عمل چیو مجھے نیانی تے عذاب دھو دے تو تو مزن جے اندر آن تو تو تختن میں آن تو تو جنت جے باغن جے اندر آن تو تو مسکرائے تھی پئی حضرت کے فرمائے سے واقع مجھے عمل صحیح چیو ہوئے دے خبر جانی تو جلائے گے رب کی بھاگ کھولے شجا انہ نیانی مسکرائے کرے چے سہی اساں جے قبرستان جے اندر 70,000 مانو ان عذاب جے اندر گرفتار ہویا انہاں دی قبروں جے اندر باہ بری گئی ہی انہاں جا ہتھ بدل ہویا پیر بدل ہویا ہکڑو قرارو اساں جے قبرستان جے اندر آیو انہاں اچھڑی داڑھی والے قرارے اساں جے قبرستان میں اچھی کرے امام الانبیاء سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جے متھا درود شریف پڑھیو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
محبت تا بھی گڑ پڑو جن جی سائیں سا محبت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد او حسن بصري ان الله والے درود شریف پڑھی کرے ان جو ثواب اسا قبرستان والے کے بخشے چلے ان درود شریف جی برکت جی عزت کے اللہ 70,000 مانو جے قبر جے جہنم جا کھورا ہویا ان 70,000 مانو جے قبر کے جنت جا باغ بنائے چھڑیو یا تھی درود شریف جی برکت سائیں درود شریف جی گال ہلے تھی انشاءاللہ مرحوم جی قبر انشاءاللہ جنت جو باغ بنجی وے ہوندی تمام جو بچے کو پڑھن دو انشاءاللہ جن جا مائٹ مٹ رشتہ دار ہن دنیا میں لاڈالو کرے ویا کہ انشاءاللہ درود شریف دی برکت جے صدقے اللہ انہاں دی قبروں کے جنت جو باغ بنائی دو انشاءاللہ